اشتركوا
آپ جو دیکھیے مشرا جی آدھے گھنٹے سے اوپر تو کل 144 لگا تو لگا دو ہم آپ کو شسٹاچار یا بلایا اب یا کھڑے تھے ہم نے آ رہے کوئی ہم اندر نہیں جا رہے یہی بلا رہے آپ کس کو بلا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد پولیس کو آگے کرتا ہے پولیس کو آگے کرتا ہے برہمن باد مردہ باد مردہ باد اگر آپ چاہتے ہیں غریب ہر ونچت انسان کی آواز آپ تک پہنچے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں. دیکھتے رہیے بھجن ہلکا نیوز.